الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں ذکر چل رہا تھا کہ ہم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جس معبود کی اطاعت کرتے ہیں، ہمارا وہ اللہ اور ہمارا وہ معبود رحمان اور رحیم ہے۔ اور اس کی یہ صفت رحمت اتنی وسیع اور اتنی کشادہ ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا ہے، جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ ایسے معبود کی ہم عبادت اور اس کی اطاعت کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کے اندر اپنی اس لامحدود صفت رحمت کا خصوصیت کے ساتھ جن اہم ترین آیات میں تذکرہ فرمایا ہے، ان میں سے چند آیات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ اللہ رب العزت کس قدر رحمان و رحیم ہے، کس قدر غفور و رحیم ہے۔ دنیا کی کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے جو اللہ رب العزت کی صفت رحمت سے فائدہ نہیں اٹھا رہی ہے۔ یہ اس کا احسان عظیم ہے ساری مخلوقات پر۔ اسی تعلق سے آج بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے کچھ ارشادات، جن میں اللہ رب العزت کی اس رحمت کا تذکرہ کیا گیا ہے، آپ کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ ایک روایت ہے، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر فرماتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم براہ راست اس حدیث کو اللہ تعالی سے بیان کرتے ہیں، جسے علماء کی اصطلاح میں، پڑھے لکھے لوگوں کی اصطلاح میں حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ یعنی جس کے الفاظ اور جس کے معنی
اللہ رب العزت کی جانب سے ہیں اور بیان کرنے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے. اور جو عام حدیث ہوتی ہے اس کے الفاظ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں لیکن معنی اور مفہوم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ فرق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور اللہ کے رسول اللہ رب العزت سے براہ راست جو بات بیان فرماتے ہیں جسے ہم حدیث قدسی کہتے ہیں. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. کیا فرمایا ہے؟ انا اللہ وانا الرحمن, کہ میں اللہ ہوں اور اللہ رب العزت کا تعارف کیا ہے, اس کی خاص پہچان کیا ہے. اگر آج بھی کسی مسلمان سے کوئی پوچھ سکتا ہے کہ من ہو اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کون ہے جس کی تم عبادت کرتے ہو, اطاعت کرتے ہو, جس کے احکام پر چلتے ہو, وہ اللہ کون ہے, اس کا کیا تعارف ہے؟ قرآن کریم کی کئی آیتوں میں اللہ رب العزت کا یہ تعارف بیان کیا گیا ہے, هو الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت کون ہے؟ رحمان ہے, رحیم ہے. یہاں اللہ رب العزت نے اپنا تعارف کرایا ہے کہ میں کون ہوں. میں نے ذکر کیا تھا اللہ رب العزت کی بے شمار صفات ہیں, ان میں سے سب سے پہلے جس صفت کا ذکر کیا گیا ہے اور جس صفت کو تمام اس کی صفات پر مقدم کیا گیا ہے وہ اس کی صفت رحمت ہے. کہا وانا الرحمن, میں رحمان ہوں. خلقت الرحم وشققت لها اسما من اسمی, اور اللہ تعالی نے فرمایا خلقت الرحم, رحم کو میں نے ہی پیدا کیا ہے. ہمارے اور آپ کے درمیان, انسانوں کے درمیان جو رشتے داریاں ہیں, جو قرابت داریاں ہیں, چاہے ددھیال کی طرف سے رشتے داری ہو یا ننیحال کی طرف سے رشتے داری ہو یا سسرال کی طرف سے رشتے داری ہو, ان ساری قرابت داریوں, رشتے داریوں کو اللہ رب العزت نے جو نام دیا ہے وہ رحم کا نام دیا ہے. اور اس قرابت داری کو, رشتے داری کو اللہ رب العزت کے نام رحمان سے خاص تعلق حاصل ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے آگے ذکر فرمایا کہ شققت لها اسما من اسمی, کہ میں نے اس قرابت داری کو, رشتے داری کو, رحم کو اپنے نام سے مشتق کیا ہے. یعنی رحم یہ رحمان سے ماخوذ ہے. اتنا گہرا تعلق اس رشتے داریوں کو ہے, ان رشتے داریوں کو ہے. لہذا آگے ارشاد ہوتا ہے اللہ کی طرف سے فمن وصلها وصلته, جو شخص ان قرابت داریوں کو, رشتے داریوں کو جوڑے گا, اللہ رب العزت کا ساتھ کا اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ فرمایا وصلته, تو میں بھی اس کو جوڑوں گا. یعنی اللہ رب العزت کی رحمت, اس کی رافت, اس کی شفقت, اس کا فضل و احسان, اس کی توفیق ایسے بندوں کے شامل حال رہے گی. اللہ کی رحمتوں کا نزول ایسے لوگوں پر ہوتا رہے گا, اللہ کی رحمت ان کو ڈھانپے رہے گی. کن لوگوں کو؟ جو لوگ اپنی رشتے داریوں کو, اپنی قرابت داریوں کو جوڑتے رہیں گے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ صلہ رحمی کرنا, رشتوں کو جوڑنا, اور جوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ
ہمارے جو بھی قرابت دار ہیں، جو بھی رشتہ دار ہیں، کسی بھی جہت سے ہیں، ہم ان کی خبر گیری کریں، ان کے حالات معلوم کرنے کی کوشش کریں، دیکھیں کہ ان کو کسی چیز کی حاجت تو نہیں ہے، ضرورت تو نہیں ہے، فقیر ہیں، محتاج ہیں، مسکین ہیں، کوئی آپ کے رشتہ داروں میں بیوہ خاتون تو نہیں ہے، کچھ ایسے لوگ تو نہیں ہیں جو آپ کی مدد کے محتاج ہیں آپ کے اقارب میں، رشتہ داروں میں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کل ہم نے اور آپ نے، بالعموم مسلمانوں نے، اللہ کی رحمت کے بہت سارے اسباب ہیں، دروازے ہیں، ہم نے ان اسباب اور ان دروازوں کو اپنے اوپر بند کر رکھا ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو رشتہ داریوں کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ میں اگر یہ کہوں تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں جنہیں رشتوں کو کاٹنے میں، رشتہ داریوں کو دور کرنے میں مہارت حاصل ہے. شہرت رکھتے ہیں ایسے لوگ. حق تو یہ تھا کہ رشتوں کو جوڑنے کا کام ہمارا ہونا چاہیے تھا، اور ہم رشتوں کو توڑنے کے مشن میں لگے ہوئے ہیں. یہ کون سا مشن ہے، رحمانی مشن ہے یا شیطانی مشن ہے؟ ابلیسی مشن ہے. اللہ کی ساری رحمتوں کے دروازے ہم نے ایک ایک کر کے بند کر رکھے ہیں، ان میں سے ایک دروازہ یہ بھی ہے. ہم کسی رشتہ دار سے ملنا نہیں چاہتے، اس کا فون ریسیو نہیں کرنا چاہتے، بات نہیں کرنا چاہتے، خیریت معلوم نہیں کرنا چاہتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر رشتہ داریاں قائم رکھے گئیں گے، لوگوں سے ملیں گے جلیں گے، ان کے جائیں گے آئیں گے، دعا سلام ہوگا، تو اس میں کچھ پیسے خرچ ہو جائیں گے، ہماری دولت میں کمی ہو جائے گی، ہمارے پیسے میں کمی ہو جائے گی. اس قدر تو ہم بخیل اور کنجوس ہو چکے ہیں کہ ہم سارے لوگوں سے رشتہ داریاں کاٹ کے اکیلے تنے تنہا رہنا چاہتے ہیں، زندگی گزارنا چاہتے ہیں. لہذا ایسے لوگ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. اور میں ابھی بتاؤں گا اس کا فائدہ کیا ہے، اور آگے بتایا کہ اس کی سزا کیا ہے جو لوگ رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں. وَمَن قَطَعَهَا قَطَعْتُهُ أَوْ بَتَتُهُ، اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ جو شخص رشتے کو کاٹے گا، توڑے گا، توڑنے کی کوشش کرے گا، بَتَتُهُ، تو میں بھی اس کو کاٹ کے رکھ دوں گا، میری رحمت اس کے شامل حال نہیں رہے گی، اللہ کی توفیق سے ایسا شخص دور رہے گا. اللہ رب العزت کا انعام اور اس کا احسان ایسے بدبخت لوگوں پر نہیں ہوگا جو رشتہ داریوں کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں. رشتہ داریوں کو جوڑنے کا فائدہ کیا ہے؟ بہت سارے فائدے ہیں، اور اگر اس سلسلے میں مستقل گفتگو کی جائے تو بہتر ہوگا. ان میں سے دو اہم فائدے میں آپ کو ذکر کیے دیتا ہوں، اور جن فائدوں کے لیے لوگ کہیں، لوگ باباؤں کے پاس چکر کاٹتے ہیں، واٹس ایپ پہ میسج بھیجتے ہیں کہ آپ کوئی ایسا وظیفہ ہمیں بتا دیجئے جس سے ہماری روزی کی تنگی پریشانی دور ہو جائے، ختم ہو جائے، ایسا کوئی وظیفہ ہمیں بتا دیجئے. یہ ان پڑھ بابا یا نیم پڑھے لکھے بابا الٹی سیدھی دعائیں گھڑ گھڑ کے اپنے پاس سے لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں، اور نہ جانے رزق کی برکت کے لیے کیسے کیسے کام ان سے کراتے رہتے ہیں. آئیے رزق کی برکت کا جو صحیح وظیفہ ہے، جو صحیح عمل ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی تعلق سے بیان فرمایا ہے کہ اگر ہم اور آپ اپنی روزی میں برکت چاہتے ہیں، ہر شخص کہے گا کہ ہاں میں برکت چاہتا ہوں، اگر ہم اپنی عمر میں برکت چاہتے ہیں، اضافہ چاہتے ہیں، ہر شخص کہے گا دنیا میں مجھے 60-70 سال کے علاوہ 100-200 سال کی زندگی مل جائے، ہر شخص کی آرزو اور تمنا ہے. لیکن روزی اور عمر میں برکت کیسے ہوگی، اس پر عمل کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں.
اللہ کے رسول نے فرمایا فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ، یہ صحیح وظیفہ ہے اگر ہم اپنی روزی میں برکت دیکھنا چاہتے ہیں، رزق کی تنگی اور پریشانی دور کرنا چاہتے ہیں، اپنی جو عمر میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، عمر میں برکت دیکھنا چاہتے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ، ہمیں صلہ رحمی کرنی چاہیے، آج ہی سے دیکھیں، تلاش کریں کہ ہمارے اقارب اور رشتہ داروں میں کس طرح کے لوگ زندگی گزار رہے ہیں، کون ہیں جو ہماری مدد کے محتاج ہیں، کون ہیں جو ہماری دیکھ ریکھ کے محتاج ہیں، کون ہیں جو کمزور ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے پینے کے لیے نہیں ہے، اگرچہ آپ کے پاس بھی کم ہی ہے لیکن اس کم میں سے بھی اگر آپ کمزور سماج اور معاشرے کے کمزور لوگوں پر خرچ کریں گے تو اللہ رب العزت اور آپ کو اس سے زیادہ عطا فرمائے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا وَإِنَّمَا تُنصَرُونَ وَتُرْزَقُونَ بِضُعَفَائِكُمْ، کہ تمہاری مدد کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تمہاری مدد فرماتا ہے اور تمہیں روزی عطا فرماتا ہے، کیسے؟ بِضُعَفَائِكُمْ، جو تمہارے درمیان کمزور لوگ ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، اور وہ سارے افراد ہیں اس سماج کے اندر جو کمزور ہیں، ان کی مدد آپ کرتے ہیں، وہ آپ کے حق میں دعائیں خیر کریں گے، ان کی دعاؤں کے نتیجے میں آپ کی مدد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، روزی میں برکت عطا فرماتا ہے۔ لیکن ہمارا فلسفہ تو یہ، ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اگر ہم کمزوروں کو مدد کریں گے تو ہمارا مال کم ہو جائے گا، ہمیں پریشانی لاحق ہو جائے گی، مسئلہ یہ نہیں ہے جو ہم نے سمجھ رکھا ہے۔ لہذا اگر رزق میں کشادگی کرنی ہے ہمیں، تو اس کا صحیح وظیفہ، صحیح طریقہ یہ ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، اپنے رشتہ داروں کو تلاش کریں، کون آپ کی مدد کے محتاج ہیں، آپ کی عنایت کے، آپ کی دیکھ ریکھ کے محتاج ہیں، تلاش کر کے دیکھیں، تب اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا، ورنہ ہمارا جو حال ہے اس سے اور بدتر ہو سکتا ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول کی زبانی اپنا تعارف کرایا ہے کہ اللہ رب العزت رحمان ہے، اور اس کی کوئی بھی مخلوق اس کی صفت رحمت سے بے نیاز نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول کا ایک اور ارشاد ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اور یہ روایت ترمذی میں بھی موجود ہے اور صحیح بخاری میں بھی موجود ہے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من السماء من في السماء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الراحمون، راحمون کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ جو دنیا میں اللہ کی مخلوق پر رحم کرتے ہیں، دوسروں پر ترس کھاتے ہیں، دوسروں پر شفقت کرتے ہیں بغیر کسی تمیز کے کہ یہ ان کے خاندان کا ہے یا نہیں ہے، مسلمان ہے یا نہیں ہے، نیک ہے یا بد ہے، کافر ہے یا مومن ہے، بغیر کسی تفریق کے جو لوگ اللہ کی مخلوق پر ترس کھاتے ہیں، رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ؟ یرحمہم الرحمن، تو رحمان ان کے اوپر مہربانی فرماتا ہے۔ آج ہم میں سے کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ ہم اللہ کی رحمت سے بے نیاز ہیں، ہمیں اللہ کی رحمت کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کو تو موجودہ حالات میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اس کی رحمت کی، خاص عنایت کی حاجت و ضرورت ہے، جتنی پریشانیاں مشکلات ان کے اوپر آ رہی ہیں شاید ہی کسی قوم کے اوپر آ رہی ہوں، ہمیں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی ضرورت ہے۔ لیکن اللہ کی رحمت ہمارے شامل حال کب ہوگی؟ جب ہم اللہ کی مخلوق پر بغیر کسی امتیاز اور تفریق کے رحم کریں گے، ترس کھائیں گے۔ لہذا ہم اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا اپنے آپ کو مستحق بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں اللہ کی مخلوق پر رحم کرنا ہوگا، یرحمہم الرحمن،
اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. اللہ کے رسول فرماتے ہیں ارحموا من فی الارض, جو بھی روح زمین پر موجود ہے. من یہ عام لفظ ہے عربی زبان کا, اور غیر عاقل کے بھی لیے استعمال ہوتا ہے. انسان اور انسانوں کے علاوہ ساری مخلوق اس کے اندر داخل ہے. علماء نے یہ بات لکھی ہے, عموم کا صیغہ ہے, عام لفظ ہے. روح زمین پر اللہ کی جو بھی مخلوق ہے اس پر رحم کرو, یہ ہمارے نبی کا ارشاد ہے, فرمان ہے. وہ نبی جو سراپا رحمت بن کے آیا ہے, جس کو قرآن میں رحمت للعالمین کہا ہے, یہ ہمارے اس نبی کا ارشاد ہے کہ جو بھی روح زمین پر ہے اس پر رحم کرو, کیا فائدہ ہوگا. یرحمکم من فی السماء, جو آسمان میں ہے وہ تم پر رحم کرے گا, آسمان والا رحم فرمائے گا. کون ہے آسمان والا؟ اللہ رب العزت کی ذات ہے. اگر ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق ہونا چاہتے ہیں تو ہم اللہ کی مخلوق پر رحم کر کے دکھائیں. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا رحم شجن تم من الرحمن, رحم یہ جو رشتہ ہے یہ رحمان سے ماخوذ ہے. فمن وصلہ وصلہ اللہ ومن قطع قطع اللہ, جو شخص صلہ رحمی کرے گا, رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کرے گا, تو اللہ رب العزت اسے بھی جوڑے گا. اللہ کا انعام, اس کا احسان, اس کی رحمت اس کو ڈھانپے رہے گی. ومن قطع قطع اللہ, اور جو شخص رشتوں کو کاٹنے کی کوشش کرے گا اللہ رب العزت اس کو کاٹے گا. تو رشتوں کو جوڑنے کے دنیا میں بھی فائدے ہیں اور آخرت میں بھی فائدے ہیں, رشتوں کو توڑنے کے دنیا میں بھی نقصانات ہیں اور آخرت میں بھی اس کے نقصانات ہیں. اللہ کے رسول کا واضح ارشاد ہے لا يدخل الجنة قاطع رحم, جو لوگ رشتوں کو کاٹنے والے ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے, اتنی سخت وعید آئی ہوئی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد, مشہور صحابی ہیں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ روایت صحیح مسلم کی ہے, صحیح بخاری میں بھی ہے, صحیح مسلم میں اور بہت ساری حدیث کی کتابوں موجود ہیں, ان اللہ خلق یوم خلق السماوات والارض مئت رحمت کل رحمت طباق ما بین السماء والارض فجعل منها فی الارض رحمتا فبها تعطف الوالدۃ ولا والد علی ولدها والوحش والطیر بعضہ علی بعض. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ خلق یوم السماوات والارض, اللہ تعالیٰ نے جس دن آسمان و زمین کو پیدا کیا تھا اسی دن اللہ رب العزت نے 100 رحمتوں کو پیدا فرمایا, یعنی رحمت کو 100 حصوں میں تقسیم کیا ہے, اس کے 100 حصے پیدا فرمائے. کل رحمت طباق ما بین السماء والارض, اور اللہ کی ایک رحمت کا اندازہ کیا آپ کر سکتے ہیں؟ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ اللہ کی ایک رحمت کتنی وسیع ہے. فرمایا آسمان اور زمین کے درمیان جتنا فاصلہ ہے اس فاصلے کو محیط ہے اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت. تو آپ 100 رحمت کا اندازہ لگا سکتے ہیں, ممکن ہے انسان کے تصور کے میں آ سکتی ہے بات کہ اللہ رب العزت کے پاس 100 رحمتیں ہیں, کتنی رحمت والا ہمارا معبود ہے. کہا کہ ایک رحمت کا یہ اندازہ ہے, یہ حال ہے کہ آسمان اور زمین کے درمیان جو فاصلہ ہے اس کو محیط ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس 100 رحمتوں میں سے کتنی رحمتیں نازل فرمائی ہیں. فجعل منها فی الارض رحمۃ, اللہ تعالیٰ نے زمین میں صرف ایک حصہ نازل فرمایا ہے, اور اس ایک حصے کا ایک رحمت کا اثر آپ جانتے ہیں, ساری مخلوق کے اندر جو
رحمت کے احساسات اور جذبات پائے جاتے ہیں اس ایک رحمت کا نتیجہ ہے. اللہ رب العزت نے زمین میں صرف ایک حصہ نازل فرمایا ہے. اس ایک رحمت کی وجہ سے کیا ہے, فَبِهَا تَعْتِفُ الْوَالِدَةُ وَلَا وَلَدِهَا, اسی رحمت کا نتیجہ ہے جس کی وجہ سے والدہ ماں اپنے بچے پر, اپنی اولاد پر, بیٹے اور بیٹی پر کیا ہے, شفقت کرتی ہے. اس روح زمین پر ساری مخلوق میں اگر سب سے زیادہ رحم دلی کسی کے دل میں ہے, شفقت اور محبت ہے, وہ کس کے دل میں ہے؟ وہ ہماری والدہ کے دل میں ہے. ہر ماں کے دل میں اللہ رب العزت نے یہ رحمت رکھی ہے. مخلوق میں کسی اور کے دل میں اتنی رحمت نہیں ہو سکتی ہے جتنی شفقت اور محبت اللہ رب العزت نے ماں کے دل میں رکھی ہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کی ماں بقید حیات ہے اور وہ اس کی شفقت اور رحمت اور محبت کے سائے میں زندگی گزار رہے ہیں, اور بد نصیب ہیں, بدبخت ہیں وہ لوگ جن کی مائیں موجود ہیں لیکن ماؤں کو سہارا دینے کے بجائے, ماؤں کی رحمت اور شفقت حاصل کرنے کے بجائے ان پر ظلم کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں, مارتے ہیں, پیٹتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, گھر سے نکال دیتے ہیں. اور آج کل اخبارات میں ایسی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اولاد ماں کو قتل بھی کر دیتی ہے. آپ سوچئے کہ ہمارا سماج, میں غیر مسلموں کی بات نہیں کر رہا ہوں, مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں, مسلمانوں کے حالات اگر اس حد کو پہنچ جائیں, اس قدر وحشیانہ ان کا سلوک ہو جائے, ظالمانہ ان کا سلوک ہو جائے, اس قدر درندگی پر اتر آئے کہ اس روح زمین کی سب سے رحم کی مستحق اگر کوئی ہو سکتی ہے وہ ہماری والدہ ہے, ہماری ماں ہے, اس کے ساتھ اتنا وحشیانہ سلوک ہو مسلمانوں کے اندر, مسلمانوں کے سماج میں, تو ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کہاں ہیں, ہمارے اخلاق کیا ہیں, ہمارا کردار کیا ہے, ہماری رحم دلی کہاں ہے. ماں کے ساتھ ہم نے یہ سلوک کیا ہوا ہے. جو ماں ہمیشہ اولاد کے ساتھ شفقت کا سلوک کرتی ہے, اپنی زبان سے کبھی بد دعا کے الفاظ نہیں نکالتی ہے, نہ آنے دیتی ہے, اس ماں کے ساتھ ہمارا یہ سلوک ہے. لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا اس ایک رحمت کے نتیجے میں ماں سب سے زیادہ اپنے بچوں پر سلوک کرتی ہے, اور کیا ہے, اسی رحمت کا نتیجہ ہے, وَالْوَحْشُ وَالطَّيْرُ بَعْضُهَا عَلَى بَعْضٍ, وحشی درندے, درندے بھی اپنی اولاد پر شفقت کرتے ہیں, رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں, ان کے یہاں بھی شفقت پائی جاتی ہے, جانوروں کے یہاں بھی شفقت پائی جاتی ہے, رافت پائی جاتی ہے, وہ بھی اپنے بچوں پر رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اس کے واقعات, حادثات ہماری سوشل میڈیا پر آتے رہتے ہیں. مجھے یاد آیا دو تین روز پہلے کی بات ہے, بی بی سی ہندی نیوز نے دنیا میں کسی ملک میں کوئی چڑیا گھر ہے وہاں ہاتھی کے بچے کی پیدائش ہوئی, کسی نے یہ تصویر اس کی کیمرے میں قید کی ہوئی ہے کہ ہتھنی اس کا بچہ سو رہا ہے اور وہ درخت کی ٹہنی لے کر اس پر, جس طرح سے ماں انسان اپنے بچے پر ہوا کرتا ہے پنکھے سے مکھیاں بگانے کے لیے, مکھیاں اڑانے کے لیے, وہ جانور اپنے بچے پر ٹہنی ہلا کے مکھیاں اس کی دور کر رہا ہے. یہ شفقت, یہ محبت اللہ رب العزت نے جانوروں کے اندر بھی رکھی ہے, لیکن افسوس ہوتا ہے کہ انسانوں کے دل سے یہ شفقت, یہ محبت ختم ہو جائے اور درندگی آ جائے تو افسوس ہوتا ہے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا پرندوں کے اندر بھی اللہ رب العزت نے شفقت رکھی ہے, محبت رکھی ہے. یہ جو شفقت ہے, یہ محبت ہے اللہ تعالیٰ کی صرف ایک رحمت کا نتیجہ ہے. اور اسی روایت میں آگے چل کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت میں کچھ اس طرح سے الفاظ آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے, اللہ تعالیٰ کے پاس 100 رحمتیں ہیں, انزل منہا رحمتا واحدا,
اللہ نے ایک رحمت کا نہ ایک رحمت نازل فرمائی ہے. بین الجن والانس, انسانوں کے درمیان, جنات کے درمیان, جنات بھی آپس میں ایک دوسرے پر رحم دلی سے پیش آتے ہیں, انسانوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے رحمت رکھی ہے. والبہائم, جو چوپائے ہیں ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے رحمت رکھی ہے. والحوام, جو کیڑے مکوڑے ہیں, رینگتے ہیں, وہ بھی سمجھتے ہیں, ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے رحمت اور شفقت رکھی ہے. فَبِهَا يَتَعَاتَفُونَ, اور اسی ایک رحمت کا نتیجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آپس میں یہ ساری مخلوق ایک دوسرے پر شفقت کرتی ہے, محبت کرتی ہے. وَبِهَا يَتَرَاحَمُونَ, اور ایک دوسرے پر اسی کی وجہ سے کیا ہے, ترس کھاتے ہیں. وَبِهَا تَعَاتِفُ الْوَحْشُ وَلَا وَلَدِيَا, اور اسی رحمت کا نتیجہ ہے کہ درندے جانور بھی اپنے بچوں پر رحمت اور شفقت کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول نے فرمایا, حتی ترفع الدابۃ حافرہا عن ولدہا خشیتا ان تصیبہ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چوپائے جانور جو ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں, وہ اپنا کھور, اپنا پیر اس وجہ سے اٹھا لیتے ہیں اگر ان کو یہ اندیشہ ہوتا ہے, خدشہ ہوتا ہے کہ ان کا بچہ جو ہے ان کے پیر کے نیچے آ جائے گا. ان کے پیر کے نیچے آنے کا اندیشہ اگر جانور کو ہو جاتا ہے تو فٹ سے اپنا پیر فوراً اٹھا لیتا ہے. کیوں اٹھا لیتا ہے؟ اس لیے کہ اس کے اندر بھی اللہ رب العزت نے شفقت رحمت رکھی ہے. یہ جانوروں کے اندر بھی اللہ رب العزت نے شفقت رکھی ہے. تو آخر انسان کہاں ہے؟ انسانوں کے دلوں میں جو شفقت اور محبت ہے, کیوں نہیں اس کا اظہار ہوتا ہے؟ کیوں نہیں لوگ اظہار کرتے ہیں؟ ابھی نیوزی لینڈ میں مسلمانوں کے قتل عام کا ایک اندوہناک حادثہ پیش آئے. یہ ٹھیک ہے کہ وہاں کی حکومت نے جو کرنا چاہیے تھا اتنا کیا ہے یا اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کی ہے, رحم دلی کا مظاہرہ کیا ہے, لیکن افسوس ہوتا ہے عالمی سیاست پر, سپر طاقتوں پر, ان کے رہنماؤں نے دہشت گردی کا حادثہ کہنے کی جرات ہی نہیں کی. ہر ممکن کوشش کی کہ اس کو دہشت گرد کا نام یا لفظ آنا ہی نہیں چاہیے. بس یہ کہ قتل خوریزی کا ایک حادثہ ہوا ہے. اور بعض لوگ ایسے بھی بے رحم نظر آئے جنہوں نے خوشی کا اظہار کیا. ہمارے دین نے تو یہ تعلیم دی ہے, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْعَانُ قَوْمٍ لَعَلَّا تَعْدِلُوا, کہ قتل کسی کا بھی ہو ہمیں خوش نہیں ہونا چاہیے, نہ حق کسی کا خون بہایا جائے, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے ایسے عالمی رہنماؤں پر, لیڈروں پر اتنے تنگ دل ہو جائیں کہ اگر مسلمان کریں اور انہوں نے وہ واقعہ سرے سے نابی کیا ہو, صرف الزام اگر کسی مسلمان پر عائد کر دیا جائے تو کہتے ہیں کہ دہشت گردی کا حادثہ اور واقعہ ہے, اور اگر دوسرے لوگ اسی کام کو انجام دیتے ہیں تو ان کو دہشت گرد کہنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور آج اسی کا نتیجہ ہے, اسی بے رحمی کا, قساوت قلوی کا نتیجہ ہے کہ ہمارے لوگ کریں تو ٹھیک ہے, دوسرے لوگ کریں تو غلط ہے. یہ دوہرا معیار, دوہری پالیسی, دوغلی سیاست کا نتیجہ ہے کہ دنیا میں امن و امان نہیں ہو سکتا ہے. اگر دنیا میں امن و امان قائم لوگ رکھنا چاہتے ہیں تو رحم دلی کا مظاہرہ بغیر کسی تفریق کے کرنا ہوگا. کوئی بھی کرے, انسانیت کو جو بھی قتل کرے, اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے, وہ دہشت گرد ہے. ہر ایک کے سلسلے میں یہ بات ہونی چاہیے, صرف ایک کسی خاص دین, خاص مذہب, خاص طبقے کے تعلق سے اس طرح کی باتیں کی جائے, یہ انتہائی غلط اور خطرناک بات. تو ہمارے دین کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اللہ رب العزت کتنا رحمان ہے, کتنا رحیم ہے, اس کی ایک رحمت جو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے, اتنی شفقت رکھی اللہ تعالیٰ نے, اللہ رب العزت قیامت کے دن جو 99 حصے ہیں, دوسری روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری رحمتوں کو اکٹھا فرمائے گا, اس کا اظہار اہل ایمان کے ساتھ ہوگا.
یہ خاص رحمت ہوگی اللہ رب العزت کی آخرت میں، اس نے 99 حصے اس رحمت کے اہل ایمان کے لیے بچا کے رکھے ہیں، صرف ایک حصہ زمین میں نازل فرمایا اللہ رب العزت نے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حال کی اصلاح فرمائے، جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں خصوصیت کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کی، اقربا کی خبر گیری کرنے کی، ان کی مدد کرنے کی، ان کے حالات جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اس سلسلے میں گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔